बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरैश मक्का ने जो कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से परेशान थे, उन्होंने फैसला किया कि यहूदियों से राब्ता किया जाए, क्योंकि वो अहले किताब हैं और जिनका दावा यह भी है कि उनके पास गुजरे जमानों के पैगंबरों का इल्म भी है। लिहाजा वो कुरैश को बताएं कि क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से मुतालिक यहूदियों की इल्हामी कुतुब या रवायात में कोई जिक्र मौजूद है। कुरैश के वफ्द ने नसर बिन हारिस और अकबा बिन मुहीत की क़यादत में यसरफ या मदीना पहुंच के यहूदी उलमा को अपनी आमद का मकसद बयान किया। यहूदियों ने उनसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक वाक़यात सुनकर कहा कि इन तमाम बातों को छोड़ो और हम तुम्हें 3 सवालात बताते हैं, जाके उनसे यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो। अगर सही जवाबात मिल जाएं तो समझ जाना कि वो अपने दावाए नबूवत में सच्चे हैं और तुम पर उनकी अताअत फर्ज होगी, और अगर जवाब देने में नाकाम रहे तो तुम आजाद हो, जो चाहे करो। वो 3 सवालात यूं थे। रूह से मुतल्लिक बयान फरमाइए, उन चंद नौजवानों पे क्या गुजरी जो काफर बादशाह के खौफ से पहाड़ में जा छुपे थे, यानी हिसाब कहफ। उस शख्स का हाल बयान करें जो मशरिक से मगरिब तक फतूहात करता चला गया। कुरैश का वक्त 3 सवालात लेकर मक्का वापस पहुंचा और कुरैश को जमा करके उलमा यहूद से की गई गुफ्तगू से उन्हें आगाह किया और फिर राय दी कि अब हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फैसला करना आसान हो गया है, क्योंकि यहूद के इन सवालात का जवाब सिर्फ वही शख्स दे सकता है जिसके पास खुदा की वही आती हो। चुनांचे कुरैश ने खिदमत अक़दस में हाजिर होकर तीनों सवालात पेश किए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जवाबात दें, और फिर अल्लाह ताला ने सूरह कहफ का नज़ूल फरमाया और इन सवालात के जवाब दिए। इन सवालों में से एक सवाल ज़ुल्करनैन के बारे में था और तुझसे दरियाफ्त करते हैं कि ज़ुल्करनैन का हाल बताओ। अहले इल्म का इत्तेफाक है कि ज़ुल्करनैन अल्लाह के पैगंबर नहीं थे, बल्कि एक मोमिन और सालिह बादशाह थे जिन्हें यह लक़ब यूं अता हुआ कि वो मशरिक और मगरिब यानी जमी की 2 इंतहाओं के दरमियान सफर करते थे। कुछ मौरखीन के मुताबिक उन्हें यह लक़ब उनके रोम और फारिस पे हुक्मरानी के बायस अता हुआ और चंद के नजदीक इस्लाम की वजह उनका 2 सदियों तक जिंदा रहे। एक रवायत यूं भी है कि उन्हें अल्लाह ने एक कौम की तरफ दावत के लिए भेजा तो अहले कौम ने उनके सर की दोनों जानिब 2 ज़रबें लगाई, जिनकी वजह से उनका नाम ज़ुल्करनैन पड़ गया। और यह भी कहा गया कि वो चूंकि अपने बालों को हमेशा 2 हिस्सों में तकसीम करके उनकी मुंडियां बना के कंधों पे रखते थे, और कुछ मुफस्सिरीन के नजदीक चूंकि अहले अरब सर के बालों की बनाई हुई मुंडियों को करनैन कहते हैं, इसलिए यह नाम मकबूल हुआ। एक अरसे तक यह बहस होती रही कि क्या सिकंदर जिसका ताल्लुक मकदूनिया से था, क्या वो ज़ुल्करनैन था या फिर साइरिस आज़म दरअसल ज़ुल्करनैन था। क़ससुल कुरान के मुताबिक वो याफिज बिन नूह अलैहिस्सलाम के बेटे थे, जबकि तफसीर मार्फ़ कुरान में तहरीर है कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियानी दौर में गुजरे। कुछ उलमा के मुताबिक वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में थे और उन्होंने काबा की तामीर में भी हिस्सा लिया और वहां तवाफ के बाद दुआ भी की कि उसकी बरकत से फिर उनका मशरिक और मगरिब का सफर आसान हो गया। तमाम रूए जमीन के बादशाह उनके ताबे थे और चंद रवायात के मुताबिक उनके खालाजाद भाई और अहम तरीन अजीज हजरत खिजर थे। ये नजरिया के ज़ुल्करनैन मकदूनिया का सिकंदर था, बिल्कुल गलत, क्योंकि वो तो मुशरिक और बुत परस्त कौम से था और दोनों के दरमियान कुछ 2000 साल का फर्क बयान होता है। सिकंदर की कोई काबिल जिक्र फतुहात मगरिब की जानिब नहीं थी, जैसा कि ज़ुल्करनैन की ब्याह हुई, जबकि कई माहिरीन इसराइलियात जब बनी इसराइल में किसी शख्सियत को तलाश करती हैं जो कि अजीम फातेह भी गुजरा हो और ताल्लुक भी बनी इसराइल से हो, तो दूसरा नाम तारीख में साइरस आज़म का आता है। अहले यहूद के नजदीक साइरस एक अजीम उल मर्तबत शख्सियत है, क्योंकि उसी की वजह से बनी इसराइल को बख्त नजर बादशाह के जुल्म और सितम से निजात। यहूदियों की
الہامی کتابیں سائرس اعظم کی آمد کو تب کے پیغمبروں کے خواب میں بھی بطور نجات دہندہ آنے کا بیان کرتے ہیں۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ آخر علماء یہود نے دیگر دو مسائل کے ساتھ خاص طور پہ ذوالقرنین سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معلومات حاصل کرنے کی فرمائش قریش کے وفد سے کیوں کی؟ قدرتی طور پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہودیوں کو ذوالقرنین میں آخر کیا دلچسپی؟ یقیناً ذوالقرنین کی شخصیت بنی اسرائیل کے لیے اہم رہی ہوگی، اور تبھی وہ بابل کی غلامی سے نجات دلاتے سائرس، جسے خورس وہ کہتے ہیں، اس کو ذوالقرنین تصور کرتے ہیں۔ اور کئی مسلمان علماء کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو خصوصیات ذوالقرنین کی بیان ہوئی وہ سائرس اعظم پہ پوری اترتی ہیں، لیکن بہت سے مفسرین اس بات سے شدید اختلاف کرتے ہیں۔ بیان ہوتا ہے کہ ذوالقرنین سفر کرتے اس علاقے میں جا پہنچے جو کہ ترکوں کی سرزمین پر آرمینیا اور آذربائیجان کی سرحد کے نزدیک کہیں واقع، اور وہاں دو پہاڑوں کے درمیان ایک خالی جگہ سے ایک فساد بپا کرتی قوم نکل کے آتی اور کھیت کھلیان تباہ کرتی، بربادیاں پھیلاتی اور ترکوں کو بے دردی سے قتل کرتی یا غلام بنا کے لے جاتی۔ یہ آدم علیہ السلام کی اولاد یعنی انسان ہی، جن کا اجمی نام یاجوج و ماجوج کہلایا، اور حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق وہ یافت بن نوح علیہ السلام کی اولاد سے ہی دو قبیلے تھے۔ جب ترکوں نے ذوالقرنین بادشاہ کے پاس قوت دیکھی تو گزارش کی کہ ان کے اور یاجوج و ماجوج کے درمیان رستے کو کسی طرح بند کر۔ انہوں نے اس مہربانی کے لیے ذوالقرنین کو رقم کی پیش کی، لیکن نیک بادشاہ نے بغیر کسی لالچ یا معاوضے کے محض اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس مصیبتوں میں گھری قوم کی بھلائی کے لیے اس شریر قوم کا رستہ روکنے کا فیصلہ کیا، اور مسئلے کا آسان ترین حل یہ نکالا کہ دونوں پہاڑوں کے درمیان گزرگاہ کو ایک مضبوط دیوار سے بند کر دیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے ترکوں سے کہا کہ وہ افرادی قوت سے ان کی مدد کریں۔ انہوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین، یاجوج و ماجوج اس ملک میں بڑے فسادی ہیں، تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ خرچ کا انتظام کریں اس شرط پر کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں گے؟ یاجوج و ماجوج سے پریشان لوگ غالباً اس حقیقت سے ناواقف تھے کہ ذوالقرنین صرف ایک ہستی نہ تھے بلکہ ایک پوری قوم اور فوج تھی، بالکل حضرت سلیمان علیہ السلام تھی۔ بادشاہ نے لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑے دونوں پہاڑوں کے درمیان کھڑے کر دیے اور ان لوگوں سے کہا کہ ان پہ الاؤ جلاؤ، اور جب لوہے کی چادریں شدید حرارت سے سرخ ہو گئیں تو ذوالقرنین بادشاہ نے کہا کہ مجھے پگھلا ہوا تانبا فراہم کرو کہ میں اسے ان چادروں پر ڈال دوں۔ اس طرح لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑے مضبوطی سے آپس میں جڑ گئے اور ایک سخت ناقابل تسخیر پہاڑ جیسی دیوار سامنے بلند ہو گئی، جس پہ چڑھنا یاجوج و ماجوج کے لیے ناممکن اور اس کی مضبوطی کے باعث اسے توڑنا یا کھودنا۔ اس طرح ذوالقرنین نے یاجوج و ماجوج کے رستے کو بند کر دیا۔ تب سے لے کے آج تک ہزاروں سال سے یہ قبیلے باقی دنیا سے جدا ہیں۔ ان کا کھانا پینا، معاشی اور معاشرتی نظام غالباً سب کچھ مختلف۔ وہ مسلسل دیوار گرا کر یا اس میں سوراخ کر کے باقی دنیا سے آ ملنے کی کوشش میں مصروف رہتے ہیں، اور جب دن کا تھوڑا سا حصہ رہ جاتا ہے اور سورج غروب ہونے لگتا ہے تو وہ دیوار میں کافی سوراخ کر چکے ہوتے ہیں، لیکن پھر ان کا امیر انہیں واپسی کا حکم دیتا ہے کہ واپس چلو، اب باقی کام کل کریں۔ لیکن اگلے روز جب وہ واپس آتے ہیں تو دیوار پچھلے روز سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی ہے۔ کچھ مسلمان مورخین اور جغرافیہ نویس اس دیوار کو کوکسس کے علاقے میں، جسے عربی میں الکوکاس کہا جاتا ہے، داغستان میں دربند اور داریال کے درمیان گیا، یہاں
बुलंद बाला पहाड़ हैं और यहां शुमाल की वहशी कौमों की जनूब की तरफ यलगार रोकने के लिए एक दौर में 50 मील तवील और 290 फुट बुलंद दीवार भी तामीर हुई थी, जिसके कुछ आसार आज तक देखे जा सकते हैं। कुछ उलमा के नजदीक यहीं कहीं जुल्करनैन की तामीर करदा दीवार भी मौजूद है, जबकि कुछ उलमा दीवार चीन को भी जुल्करनैन की तामीर करदा दीवार करार देते। जब याजूज और माजूज के खरूज का वक्त आ पहुंचेगा तो वो तमाम दिन दीवार में सुराख करेंगे और फिर हर रोज की तरह उनका अमीर उनसे कहेगा कि चलो बाकी काम कल मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। इससे पहले हजारों साल से दीवार तोड़ने की कोशिश करते याजूज और माजूज ने कभी इंशाअल्लाह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। वो ये अल्फाज गालिबन फरामोश कर चुके। लेकिन इन मुबारक अल्फाज की अदायगी के बाद जब अगले रोज याजूज और माजूज वापस आएंगे तो दीवार में मौजूद सुराख हर रोज के बरखिलाफ, जबकि वो खुद ब खुद बंद हो जाता है, अपनी जगह मौजूद हो, उसी तरह जहां और जिस जगह वो एक रोज पहले छोड़ के गए थे। इंतहाई पुरजोश याजूज और माजूज तेजी से उस दीवार को उसी सुराख की जगह से दोबारा तोड़ने की कोशिश करेंगे और सूरज गरूब होने से पहले हजारों साल से तामीर वो मजबूत दीवार जिसे जुल्करनैन ने तामीर किया था, ये शरीर कौम उससे आगे ना बढ़ सकी थी, वो दीवार जमीबोज हो गई और याजूज और माजूज का खरूज होगा। हजारों लाखों करोड़ों की तादाद में ये कौम बाहर निकल के फैलती चली जाएगी और जमीन के जिस हिस्से से भी गुजरेंगे ये वहां तबाही फैलाते जाएंगे और मखलूक खुदा को अपने शर और फसाद का निशाना। गोया अल्लाह ताला ने उन्हें दिन रात मुसलसल दीवार तोड़ने से रोक रखा है, वरना ये बहुत पहले दीवार गिरा चुके हो और अल्लाह ताला ने उनसे ये तौफीक और ताकत भी छीन रखी है कि वो दीवार फलांग सकें या इंशाअल्लाह कह सकें। उलमा का कहना है कि उनके अमीर की जबान पे इंशाअल्लाह के अल्फाज अचानक और उनके मानी जाने बगैर वक्त मुकर्ररा पर आ जाए। उनका पहला गिरोह जब भागता हुआ झीले तिबरिया से गुजरेगा तो हदीस मुबारका के मुताबिक हजरत नवास बिन समान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला याजूज और माजूज को भेजेगा तो वो दौड़ते हुए आएंगे। उनका पहला गिरोह जब झील तिबरिया से गुजरेगा तो सारा पानी पी जाएगा और जब आखिरी गिरोह वहां पहुंचेगा तो कहेगा कि कभी यहां पानी हुआ करता था। बहरे तिबरिया या सी ऑफ गैलिली इजराइल में ताजा पानी की सबसे बड़ी झील है जो कि तकरीबन 65 मुरब्बा मील पे फैली और 141 फुट तक गहरी है। इसका ज्यादातर पानी दरियाए उर्दन से आता है और झील का जिक्र तौरात और इंजील दोनों में मिलता है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा
इसी झील के साहिलों पे गुजारा अपने हवारियों के साथ। 1964 में शाम ने झील के पानी को कम करने के लिए हेडवाटर डाइवर्जन प्लांट नस्ब कर दिया, जिसके नतीजे में बेरितेब्रिया की झील में तेजी से पानी की सतह आमद कम होने की वजह से गिरती चली। तमाम खित्ते में शदीद कशीदगी फैल गई। तमाम मशरकी बुस्तानें और इसराइल ने इल्जाम लगाया कि ये उससे खत्म करने के लिए एक साजिश की गई। कई मुज़ाकरात आलमी कुव्वतों ने इस तनाज़े के हल के लिए करवाने की कोशिश की, लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। और फिर 1967 में अरब इसराइल जंग की एक बुनियादी वजह इस झील का पानी। जंग के दौरान इजराइल ने शाम की गोलान पहाड़ियों पर कब्जा कर और जंगबंदी के बाद हर साल इजराइल उर्दन अमन मुआहिदे के तहत बहुत सा पानी झील में छोड़ा जाता और हर रोज इजरायली हुकूमत पानी की सतह यानी यह बताने के लिए कि झील में पानी कितना है इस वक्त अपनी वेबसाइट पे आदाद शुमार जारी करती है, लेकिन सरकारी आदाद शुमार से कतई नजर रफ्ता रफ्ता इस झील की सतह यानी इसमें पानी कम होता जा रहा है, सतह गिर रही है। इस इलाके से गुजर के याजूज और माजूज जबले हमर तक पहुंचेंगे, जो कि दरअसल बैतुल मक़दस है। कत्ल और गारत करते, फितना फैलाते याजूज और माजूज के मर्द, औरतें और बच्चे फिर ऐलान करेंगे कि जिस तरह जमीन पर हमारा कब्जा हो चुका, इस तरह अब हम आसमानों पर भी कब्जा करेंगे। इस दौरान कुफर इस हद तक बढ़ जाएगा कि वो आसमानों की जानिब तीर चलाना शुरू कर देंगे, जो कि खून से रंगीन होकर वापस जमीन पर गिरेंगे। और तब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक ये खबर पहुंचेगी कि वो कौम निकल चुकी जिससे लड़ने की ताकत किसी के पास नहीं। इसलिए आप या तो अपने साथियों के साथ कोहितूर की तरफ निकल जाएं या फिर किला बंद हो जाए और फिर याजूज और माजूज की हर तरफ से यलगार के सामने साथियों के हमरा शदीद भूख और मुश्किलात के शिकार हजरत ईसा अलैहिस्सलाम चारों तरफ से घिर जाएंगे और किसी भी सूरत याजूज और माजूज को शिकस्त देने के काबिल न होंगे। एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। खुशामदीद। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, साम जिनसे अरब और यहूदी नस्ल चली, हाम जिनकी नस्ल से ईरानी, हिंदुस्तानी, यूनानी, जर्मन और आर्या कौमें पैदा हुई, और याफस जिनके 12 बेटों में से 2 का नाम याजूज और माजूज और आगे उनकी नस्ल भी याजूज और माजूज कहलाई। 2 अलग अलग कबीले लेकिन साथ साथ ही रहा करते। याजूज और माजूज की आखिर ज़मा में खरूज की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ताला ने लफ्ज दज्जाल कुरान शरीफ में इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन इस फसाद वबा करती कौम का तफसीलन जिक्र सूरह कहफ में मौजूद है और इन्हें मुफ्सिदून फिल अर्द कहा गया, यानी अल्लाह ने जहां दूसरी कौमों को चंद गुनाहों का मुर्तकिब करार दिया है, याजूज और माजूज में हर किस्म की बुराइयां होंगी, हर किस्म का शर, मजहबी, माशी, माशरती बुराइयां और कत्ल और गारत गिरी, हर वो गुनाह जिसका तस्वुर हो सकता है। गोया ये एक शैतानी कौम है जिसमें मुशरिकीन, कफार और बर्बाद होती आद और समूद जैसी कौमों से कहीं बढ़ के इस कदर बुराइयां हैं कि अल्लाह ताला ने आखिर ज़मा तक इनको बाकी दुनिया से अलग रखने का फैसला किया। उनको कैद करने वाले जुल्करनैन के नाम के एक मानी ये भी लिए जाते हैं कि यह कौम चूंकि 2 जमानों में जाहिर होगी, 2 बार,
ایک وہ زمانہ جب ذوالقرنین کا پرامن دور تھا، اور دوسرا وہ جب وہ ایسی قوت ہوں گے جن سے کوئی بھی نہ لڑ پائے۔ یہ بھی واضح ہے کہ پہلے بھی ذوالقرنین سے یہ قوم زیادہ طاقتور تھی، اس لیے وہ ان سے لڑے نہیں تھے، صرف ان کا رستہ روکنے کے لیے ایک دیوار بنائی تھی، اور جب ان کا خروج ہوگا تو وہ اس قدر طاقت پکڑ جائیں گے کہ دنیا میں ہر 1000 میں سے 999 افراد یاجوج و ماجوج کے ساتھ شامل ہوں گے۔ کوکسس کے وہ پہاڑ جہاں یاجوج و ماجوج کو قید کرنے کا بیان ہوا، سینکڑوں سال سے لوگ سفر اور تحقیقات کے لیے وہاں اور دیگر مقامات پہ متعدد نظریات کے ساتھ سامنے آ چکے ہیں، جن میں سے ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ ان علاقوں میں ایک خضر سلطنت قائم تھی جہاں کئی قبائل نے یہودیت اختیار کر لی تھی اور یہ یورپ جاتے مسلمان قافلوں کا رستہ روکتے تھے۔ کیون ایلن بروک کی کتاب The Jews of خزریہ میں اس سلطنت کا تفصیلاً ذکر ہے، اور یہ بھی بیان ہوا ہے کہ کس طرح وہ مسلمان فوجیں جو بازنطینی اور اہل فارس کو شکست فاش دینے میں کامیاب ہو جاتی، وہ ان اہل خزر کے سامنے ناکام ہوتی۔ بڑی تعداد سے اس علاقے سے پہلے یہودی روس اور یورپ اور پھر اسرائیل کو ہجرت کر گئے، اور کئی علماء کے نزدیک یاجوج و ماجوج بھی سلطنت خزر کے علاقے میں قید ہو گئے تھے، اور وہاں مقیم مختلف مذاہب کے لوگوں کا باہمی اتحاد جو آج مسلمانوں کے خلاف دنیا بھر میں ہمیں نظر آتا ہے، اس نے وہیں جنم لیا۔ ایک تشریح یاجوج و ماجوج کی جانب سے اہل زمین پہ غلبہ پانے کے بعد آسمانوں کی طرف تیر برسانے کی یہ بیان ہوتی ہے کہ یاجوج و ماجوج چونکہ آپس میں بھی لڑتے ہوں گے، اس لیے وہ اس مرحلے پہ جدید خلائی جنگ یا اسٹار وارز میں بھی الجھیں گے۔ جدید روس خضر کے باشندوں کی نسلوں کی کثرت رکھتا ہے، جبکہ ہجرت کرتے خضر یورپ، اسرائیل اور امریکہ میں عیسائیت یا یہودیت اختیار کر چکے ہیں، تو یہ بھی امکان ہو سکتا ہے کہ آخر الزماں میں روس یا رشیا کی علامت یاجوج اور مغربی اتحاد کی علامت ماجوج ہیں، جن کے درمیان بھیانک جنگ سے دنیا کی بڑی آبادی ختم ہو سکتی ہے۔ چند علماء کے نزدیک یاجوج و ماجوج مستقبل میں نہیں بلکہ خاموشی سے عرصہ دراز پہلے ہی آزاد ہو چکے ہیں، کیونکہ کہیں کوئی طویل آئینی دیوار دنیا میں نظر نہیں، بلکہ وہ دنیا کے فکری اور ذہنی انتشار اور نفرتوں کا استعارہ ہے، ایک نئے ورلڈ آرڈر کی صورت میں جہاں مختلف قومیں ایک دوسرے کے مد مقابل سفارہ ہو رہی۔ جو شخصیات یاجوج و ماجوج کے خروج ہو جانے پہ بضد ہیں، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی دیوار توڑ کے نکل آئے تھے، اور متعدد احادیث کو دلائل کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ ام المومنین حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عربوں کے لیے تباہی ہے اس شر سے جو کہ بہت قریب آ چکا ہے۔ آج یاجوج و ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ کھول دیا گیا ہے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انگوٹھے اور ساتھ ملی ہوئی انگلی کا حلقہ بنا کے دکھایا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یا رسول اللہ، کیا ہم اس وقت ہلاک ہو جائیں گے حالانکہ ہم میں بہت سے نیک لوگ موجود ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، تب خباثت بہت زیادہ ہو جائے گی۔ گویا غالباً اسی روز یاجوج و ماجوج کا رستہ کھل گیا تھا۔ اور پھر ایک اور حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یوں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یاجوج و ماجوج کے لیے دیوار میں سوراخ کر دیا گیا، اور پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں سے 9 کی گرہ بنا کے دکھائی۔ یاجوج و ماجوج کی رہائی کی ایک اور علامت پوری دنیا اور خصوصاً بحر تبریہ کے پانی کا تیزی سے کم ہونا بیان کیا جاتا ہے۔ اگر جھیل کا پانی خشک ہو جائے تو یہودی سمندر کے پانی کو میٹھا بنا کے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن فلسطینیوں کے پاس کوئی متبادل موجود نہیں۔ اور جیسا کہ حدیث میں جھیل کا پانی یاجوج و ماجوج کے پینے کے باعث ختم ہونا بیان کیا گیا ہے، تو تیزی سے موجودہ دور میں یہاں پانی کی کمی کو بھی علامتی طور پہ اس حدیث سے تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ اور پھر یاجوج و ماجوج کے بارے میں ایک اور انکشاف جو ہمارے سامنے ہے
جس بستی کو ہم نے تباہ کر دیا تھا اس کے باشندوں پر پابندی ہے کہ وہ وہاں نہیں جا سکتے جب تک کہ یاجوج و ماجوج نہ کھل جائیں اور وہ تمام بلندیوں سے اترتے نظر آئیں گے۔ کس بستی کی طرف اشارہ ہو رہا ہے جو تباہ ہو گئی اور اس کے باشندوں پہ پابندی کہ وہاں نہیں جا سکتے؟ ذہن صرف اور صرف پھر یروشلم کی طرف جاتا ہے جو کئی بار تباہ ہوا، لیکن اب وہاں اسرائیلی ریاست قائم ہے، یہودی واپس آ کے آباد ہو چکے، اور ایسا تب ہی ہونا تھا جب یاجوج و ماجوج آزاد ہو چکے۔ جو لوگ دیوار چین کو ذوالقرنین کی تعمیر کردہ دیوار قرار دیتے ہیں غلطی پہ ہیں، کیونکہ ذوالقرنین نے یہ دیوار یاجوج و ماجوج کو روکنے کے لیے بنائی تھی، جبکہ تاریخ انسانی کا نادر نمونہ دیوار چین کو وہاں کے حکمرانوں نے، جو کہ شمال مشرقی ساحل سے شروع ہو کے وسط چین تک چلی گئی ہے، اس کی تعمیر مختلف پہاڑوں کی چوٹیوں سے ہوتی ہوئی مشرقی چین اور مغربی چین تک ہزاروں میلوں پر محیط ہے، اسے شمال سے حملہ آور ہوتے لشکروں سے روکنے کے لیے بنایا گیا تھا، جبکہ یاجوج و ماجوج کی دیوار دو پہاڑوں کے درمیان ان کا رستہ روکنے کے لیے بنائی گئی۔ یاجوج و ماجوج کی دیوار کو آخر الزمان میں اللہ تعالیٰ وقت مقررہ پہ توڑیں گے، لیکن دیوار چین ماضی میں کئی دفعہ کئی مقامات پہ ٹوٹ چکی۔ اگر یہ دیوار ذوالقرنین کی تعمیر کردہ دیوار، یاجوج و ماجوج کو روکنے کے لیے دیوار اگر کہیں موجود ہے تو ہمیں نظر کیوں نہیں آتی؟ ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوگا۔ خوش آمدید۔ زمین کے تمام حصوں کی معرفت اور ان میں موجود ساری مخلوقات کا احاطہ محض اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے، جس نے اپنے علم سے ہر چیز کی لاج رکھی۔ اگر ہم یاجوج و ماجوج کی دیوار یا دجال کی جگہ یا دیگر مخلوقات کو معلوم نہیں کر سکتے، ڈھونڈ نہیں سکتے، تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ وہ موجود نہیں۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے خود ہی لوگوں کو یاجوج و ماجوج اور ان کی دیوار کو اجڑ رکھا ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اور لوگوں کے درمیان بعض ایسی اشیاء حائل کر دی ہوں جو انہیں دیکھنے میں روکتی، جیسا کہ بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا جب اللہ تعالیٰ نے انہیں میدان تیہ میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا تو وہ زمین کے ایک چھوٹے سے حصے میں 40 سال تک بھٹکتے رہے اور لوگوں کو ان کے بارے میں علم ہی نہ ہو سکا، حتیٰ کہ وہ مدت ہی ختم ہو گئی۔ اس وحشتناک صحرا میں سارا دن ساری رات وہ ایک ہی جگہ گھومتے رہتے، لیکن کوئی فاصلہ کوئی مسافت طے نہیں کرتا۔ بالکل ایسا ہی کچھ معاملہ برمودا ٹرائنگل کا بھی ہے، جس کا ذکر آگے گفتگو میں آئے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ آدمی اپنے چچا زاد بھائیوں اور رشتہ داروں کو بلا کر کہیں گے کہ جس جگہ آسانی اور سہولت ہو اس جگہ کوچ کر چلو، اور مدینہ ان کے لیے بہتر ہے، کاش وہ لوگ جان لیں۔ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ اللہ اس کی جگہ وہاں اسے آباد فرمائیں گے جو اس سے بہتر ہوگا۔ آگاہ رہو کہ مدینہ ایک بھٹی کی طرح ہے جو خبیث چیز یعنی میل کچیل کو باہر نکال دیتا ہے، اور قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ مدینہ اپنے میں سے برے لوگوں کو باہر نکال پھینکے گا، جس طرح لوہار کی بھٹی لوہے کی میل کچیل کو نکال باہر پھینکتی ہے۔ گویا آخر زمان کی ایک بڑی نشانی یہ بھی ہے کہ لوگ مدینہ منورہ سے کوچ کرنا شروع کرتے ہیں۔ مدینہ منورہ سرزمین حجاز کا مشرقی شہر ہے، بحر احمر کے ساحلوں سے 250 کلومیٹر دور۔ اس کا نام یثرب اور اس نام سے قرآن شریف میں بھی اسے پکارا ہے، اور یہ مسلمانوں کے لیے مقدس ترین مقام ہے مکہ معظمہ کے بعد، جو کہ 600 سال قبل مسیح سے آباد ہے، اور یہودیوں کے رومنوں سے شکست کے بعد یہاں کئی یہودی قبائل یروشلم سے آ کے آباد ہو گئے تھے۔ گمشدہ قبائل کے تذکرے میں یہ بات کہہ چکا ہوں۔ رومن شہنشاہ نیرو نے یہاں بھی یہودیوں کو قتل کرنے کے لیے اپنی فوجیں بھیجی تھی، لیکن کچھ یہودی بچ کے چھپ کے یہاں بسنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو شہر اتنا بڑا تھا جتنا آج مسجد نبوی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ مدینہ کو اچھے حال میں چھوڑ دو گے، پھر وہاں وحشی جانور یعنی درندے اور چرندے ہی چھا جائیں گے۔ یعنی آخر زمان میں
لوگ تب مدینہ چھوڑ کر چلے جائیں گے جب وہاں پر رہائش کے مکمل امکانات موجود ہوں گے، یہاں کے پھل اچھے ہوں گے، زندگی بہت اچھی گزر رہی ہوگی کہ اچانک کوئی ایسا فتنہ اور سختی پیش آئے گی کہ لوگ مدینہ چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ آہستہ آہستہ نقل مکانی کے باعث ایسا وقت آ جائے گا جب مدینہ خالی رہ جائے گا، ویران، کوئی ایک شخص بھی وہاں نہیں رہے گا، مساجد اور گھر کہیں کوئی انسان نہیں ملے گا، درندے اور حیوانات پھر رہے ہوں گے لیکن انہیں روکنے اور بھگانے والا کوئی نہیں رہے گا۔ آخر زماں کی ایک اہم علامت مدینہ منورہ کی مکمل ویرانی ہے، مکمل ویرانی۔ اگلی نشست میں ملاقات ہوگی۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔